मैं इसके बाद आपके साथ प्रेस पे चलने के लिए तैयार हूं। अभी आप चेयर में बात नहीं कर सकते। پہلے روز فوج کی حمایت میں قرارداد کی اجازت نہ ملنے پر، دوسرے دن الیکشن کمیشن کی تشکیل راؤ اور تیسرے روز ترقیاتی فنڈز کے معاملے پر اپوزیشن پنجاب اسمبلی میں سراپا احتجاج رہی۔ چوتھے روز جمعرات کو اپوزیشن نے قائم کم سپیکر سردار شیر علی گرچانی پر زمینوں پر قبضے کا الزام عائد کر دیا۔ آؤٹ آف ٹرن بات کرنے کی اجازت نہ ملنے پر اپوزیشن نے احتجاج کرتے ہوئے ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ کر اسپیکر کے ڈائس کا گھراؤ کر لیا۔ تحریک انصاف کے رکن سردار علی رضا دریشی کا کہنا تھا کہ قائم کم سپیکر نے ڈیرہ غازی خان میں 18 ایکڑ زمین پر قبضہ کر لیا ہے۔ ڈپٹی سپیکر پنجاب اسمبلی سردار شیر علی گرچانی کی راجن پور کے بعد ڈیرہ غازی خان میں کاروائی کی گئی، جس سے کئی مربع اراضی پر راتوں رات قبضہ کر لیا گیا۔ یہ 4 لاٹیں تھیں، تقریباً 2 مربع یہ زمین بنتی ہے وہاں پہ جی۔ یہ وہاں پہ آکشن کرائی گئی اور میرے بھائی نے اس میں یہ آکشن میں حصہ لیا اور یہ زمین انہوں نے الاٹ کرائی۔ وزیر قانون رانا ثناءاللہ کا کہنا تھا کہ عمران خان اور تحریک انصاف ایوان کے اندر اور باہر احتجاج کر کے جمہوری اداروں کو ختم کرنے کے ایجنڈے پر غامزن ہے۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کے شور شرابے کے دوران حکومت نے 3 مسودات قانون پاس کروا لیے۔ چاروں روز ننی سی اپوزیشن کا بھاری برکم حکومت کے ساتھ تنازع، آؤٹ آف ٹرن قراردادیں اور دوسرے معاملات ایوان میں اٹھانے پر ہوا۔ کیمرامین شہباز مغل کے ساتھ لیاقت انصاری، دنیا نیوز، لاہور۔